بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. میرے پیارے چمن تجھ سے خرد و کلاں کو ہے قلبی لگن. میرے پیارے چمن تو ہی اہل مدار اس کا محمود ہے. تیری تعلیم سب ہی کو مرغوب ہے. تو ہی اہل مدار اس کا محمود ہے. تیری تعلیم سب ہی کو مرغوب ہے. اے سبھی کی نظر میں تیرا باغپن. میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن. نام آیا تیرا مادر علم سے تجھ کو حصہ ملا عقل اور علم سے. نام آیا تیرا مادر علم سے تجھ کو عیسیٰ ملا عقل اور علم سے. خالد قاسمی آبروئے چمن خالد قاسمی آبروئے چمن. میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن. خواب مفتی اعظم کی تعبیر ہے راہ گم کردگاہ کی تو تنویر ہے. خواب مفتی اعظم کی تعبیر ہے راہ گم کردگاہ تنویر ہے. دور ہو دشمنوں کے سبھی مکروپن دور ہو دشمنوں کے سبھی مکروپن. میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن. فیض صدیق کا دعوی ہے جلوگر تیرے انعام پالن پوری آغبر. فیض صدیق کا دعوی ہے جلوگر تیرے انعام پالن پوری آغبر. رحمت حق تعالی ہے جلوہ فگن رحمت حق تعالی جلوہ فگن. میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن. شاہ ابرار نے تجھ کو دی ہے دعا حضرت شیخ مدنی کا ہے مدعا. شاہ ابرار نے تجھ کو دی ہے دعا حضرت شیخ مدنی کا ہے مدعا. فکر و اذکار کی مجلس انجمن فکر و اذکار کی مجلس انجمن. میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن میرے پیارے چمن. حاجی ابراو احمد کی ہے کاوش ارتضا استفا کی ہے فرمائش. حاجی ابراو احمد کی ہے کاوش ارتضا استفا کی ہے فرمائش.
کے خرد و گلا سب ہے تجھ میں مگن، ان کے خرد و گلا سب ہے تجھ میں مگن، میرے پیارے چمن، میرے پیارے چمن، میرے پیارے چمن، بھائی احمد کی ظاہر ہے قربانیاں، تیرے گئے ہے شہادت زمین آسمان، بھائی احمد کی ظاہر ہے قربانیاں، تیرے گئے